बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। पहले ये वीडियो मुलाज़ा कीजिए, फिर इस पर तफसीलन बात करते हैं। मेरी आजकल ज़रा चूँकि सुई से मामले भटकी हुई है, मगर किसी के में भी ये हिम्मत नहीं कि वो अपनी पार्टी के आइन पर अमल करें। ये सब जमहूरियत की बात करते हैं, इतने बड़े चैंपियन बनते हैं, किसी एक पार्टी के अंदर जमहूरियत नहीं है। ये सारे मुल्क में फेयर इलेक्शन की बात करते हैं, इनकी पार्टी में कभी जिंदगी में फेयर इलेक्शंस नहीं हुए। तो मुझे ये लगता है कि ये जो मामला चल रहा है ना कि जी चूंकि एक बार गलत हो गया तो अगली बार आएंगे तो फिर हम देखेंगे कि क्या किया इन्होंने। 3 बारियां हो 4, जब एक गलती हो गई सरजत, तो मुझे लगता है कि ना 3 वालों को चौथी बारी मिलनी चाहिए, ना पहली वाली को दूसरी बारी मिलनी चाहिए। मुझे लगता है कि कुछ किसी और तरफ हमें जाना चाहिए। उस पर मैं आजकल जरा कुछ काम भी कर रहा हूं, इसलिए जरा मैंने कहा इसको दिखा अपनी पार्टी की लॉन्चिंग कर रही है उन्होंने, आपके शो से लॉन्च कर रही है प्लेटफॉर्म से कर रही है। अल्लाह और उसके रसूल को गवाह बना के कि कतअन ना मेरी पार्टी, ना मैं इस तरफ कहीं जा रहा हूं, कोई पार्टी मैं पूरी दियानतदारी। उसका नाम कोई पार्टी है, मेरा राइट उसका नाम से कोई कहना पार्टी चाहती हूं वैसे एक मिनट, उनको पार्टी तो लॉन्च करने दें। मैं उनको उसी के लिए वो कर रही हूं कि बहुत सारे लोग इस पे भाई देखिए उनका हक है एक शहरी मैं के वो अपना हक आम नौजवान के लिए छोड़ने के लिए तैयार हूं और मैं छोड़ रहा हूं। आप क्या चाहते हैं, नई सियासी जमात? मैं ये समझता हूं कि एक ऐसी सियासी जमात जो ना इकरारुल हसन की हो, ना अब्दुल शकूर की हो, ना अब्दुल गफूर की हो, नौजवान उसको रन करें की हो, ना अब्दुल गफूर की हो, नौजवान उसको रन करें। बरतानिया की तरह, अमेरिका की तरह, जैसे वहां पार्टीज के अंदर इलेक्शंस होते हैं, हर एक टर्म के बाद उनका चेयरमैन मुंतखब होता है, नया चेयरमैन आ जाता है, उस तरीके से जमहूरी तरीके से पार्टियां चलाई जाएं जहां पे मुशावरत से फैसले। नहीं, सारी दुनिया में ये आइडिया है। नहीं किसी ने अभी तो नहीं स्पेशली कहा। मैं इसलिए कह रही हूं कि लानत हो किसी ऐसे आदमी पर जो किसी और से आइडिया ले। सारी दुनिया में जमहूरी जमातें, बीजेपी समेत, सीडीयू समेत, रिपब्लिकन समेत, डेमोक्रेट समेत, कंजर्वेटिव, लेबर पार्टी, हर जगह ऐसे ही चल रहा है। लेकिन हम हम तजर्बात से इतने डरे हुए हैं, हमें लग रहा है कोई और एक नया तजर्बा आप भी कोई तजुर्बा करने लगे, आप भी कोई तजुर्बा हमारे ऊपर करने लगे। सारी दुनिया में हो रहा है, लेकिन नहीं तजुर्बा नहीं, ये सारी दुनिया में जो मैं फॉर्मेट आपसे अर्ज कर रहा हूं कि डेमोक्रेटिक पॉलिटिकल पार्टीज जहां जमहूरियत के जरिए लीडर्स मुंतखब होते हैं और चले जाते हैं, कोई दुकान नहीं बना लेता कि 30 साल तक वही रहेगा या खानदान हो रहेगा। कुछ तो जमात इस्लामी में भी हो रहा है शानदार, मगर उसका एक चैलेंज ये है कि वो एक स्पेसिफिक मकतबा फिक्र को रिप्रेजेंट करती है। आपको सेंटर में एक डेमोक्रेटिक बिल्कुल उसी तर्ज पे कि सिराजुल हक जैसा आम आदमी भी आप इख्तलाफ कीजिए मगर वो पार्टी चेयरमैन बन सकता है। एक मिडिल क्लास जो उनके अभी वो हाफिज नईम साहब है, तो एक आम आदमी या मिडिल क्लास का आदमी तभी पार्टी चेयरमैन बन सकता है या वज़ीर आज़म पाकिस्तान बन सकता है। अफरीदी सीएम बन तो गया सर, नहीं वो उसमें अच्छी बात है, मैंने उनकी तारीफ की बतौर शख्सियत, बहुत शानदार बात है, मगर वो एक बार अच्छा काम ऐसे हो सकता है, आप ऐसा निजाम वज़ा कर दिए कि जिसके जरिए बार बार ऐसा काम हो कि अपनी सलाहियत की बुनियाद पर, अपनी काबिलियत की बुनियाद पर नहीं है। बहुत बैकग्राउंड ऐसा सियासी रखते, एक बंदे ने नामजद किया ना, मुझे वो पसंद है, तो मैंने कहा यार इसके बाल बहुत अच्छे हैं, इसको वज़ीर आला बना दूं। नहीं, उसकी एबिलिटी की बुनियाद पर, उसकी काबिलियत की बुनियाद पर वो टाउन से टाइम होता है, ये ऐसे नहीं है। नहीं, टाइम लगेगा। पार्टी आ रही है, इसका मतलब पार्टी आ रही नहीं आ रही, नहीं आ रही, नहीं यार हमने ज्वाइन करना था। मैं ये कह रहा हूँ, मैं आइडिया ख्याल पेश कर रहा हूँ। पहले वाली छोड़ती चलो ये एक वर्ड तो मेरा बताओ। देखिए मैं कह रहा हूँ, मैं पार्टी ला रहा हूँ ना उमर, तो इसका मतलब ये है कि एक और शख्सियत एक छोटी या बड़ी पार्टी लेकर आ रही है, तो इसी से हमें निकलना है। पार्टी एक ही है, वो ठीक बात है। अच्छा, है। उस पार्टी को भी टक्कर तभी दी जा सकती है जब आप इदारे के मुकाबले में अफराद या शख्सियात की बजाय इदारे के मुकाबले में एक सियासी इदारा बना। ठीक, वो सियासी इदारा बनेगा तो शायद आहिस्ता आहिस्ता। नहीं, मुझे एक बात बताइए, एक मिनट, आपने फरमाया इनकी जमात के अंदर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ या नून लीग के अंदर जो है वो जमहूरियत नहीं है। जब आप उनसे ये बात करते हैं, वो कहते हैं कि जी हम अपने इंटर पार्टी इलेक्शंस करवाते हैं, ये शख्सियत है, इमरान खान है, नवाज शरीफ है या बिलावल भुट्टो है, आप आ जाएं उनके खिलाफ खड़े हो जाएं, कर लें, आज हैं लड़ लें इलेक्शन। अगर आप ऐसी बात है, ऐसा तो नहीं है कि वो इंटर पार्टी इलेक्शन नहीं करवाते। अगर हम सारे इनमें से कोई एक भी ये समझता है कि वाकई वो फेयर इलेक्शन करवाने का माहौल होता है पार्टीज के अंदर, या वो वाकई अगर इकरारुल हसन फॉर एग्जांपल इमरान खान के सामने एक कमजोर कैंडिडेट हैं या नवाज शरीफ के सामने कमजोर कैंडिडेट हैं, इसमें आप उनके सिस्टम को क्यों ब्लेम करेंगे? आप ये कहेंगे जी नहीं थे मेरे पास वोट, में नहीं ले सका, बात खत्म। ऐसा नहीं है। मुझे बताइए वो इलेक्शंस कौन से सैयारे पर होते हैं कि जिन इलेक्शंस का आपको और मुझे आज तक नाम नहीं, आपको सिकंदर सुल्तान राजा साहब इलेक्शन कमीशन बता सकता है, सिर्फ पीटीआई के फेयर नहीं है। बाकी सवाल ये है कि जब इमरान खान साहब के मुकाबले में या नवाज शरीफ साहब के मुकाबले में, जरदारी साहब के मुकाबले में बेचारा एक कामोकी का अब्दुल हमीद खड़ा होगा, तो उनकी अनाक को ये बात मंजूर ही नहीं है। देखिए मेरी बात सुने, एक मिनट, मैं एग्जांपल देता हूं। आप एक सियासी जमात बनाते हैं, फॉर एग्जांपल आप अब नहीं बना रहे, तजवीज पेश चले आप तजवीज पेश करें, लेकिन एक किस्म के एक मिनट के लिए समझ लीजिए कि एक सियासी जमात बनी है, इकरारुल हसन साहब ने उसे लॉन्च किया है, वो उसके चेयरमैन हैं, आप इंट्रा पार्टी इलेक्शन करवाते हैं, और मोहम्मद जुबैर नामी एक शख्स, वो नहीं वो वाले मोहम्मद जुबैर नहीं, एक मोहम्मद जुबैर जो है वो कोई लड़का एक जो है वो कहता है जी मैं इकरारुल हसन के सामने जो है मैं प्रेसिडेंट का इलेक्शन लड़ूंगा।
لیٹس سے جی اب اقرار الحسن جو ہے وہ ایک نامی گرامی شخصیت ٹھیک ہے ٹھیک ہے, اور لوگ جو ہے وہ آئیں گے, وہ کہیں گے محمد زبیر کو ہم جانتے نہیں وہ کون ہے, ہم اقرار الحسن کو ووٹ دیں. اقرار الحسن جو ہے اس کے پریزیڈنٹ بن جاتے ہیں. آپ کے ناقدین سب سے پہلے آپ کے اوپر سوال اٹھائیں گے, دیکھا پارٹی تھی نا اس کی, شخصیت کے پیچھے جو ہے وہ لگ گئے نا, اور اقرار الحسن ہی اس پارٹی کا صدر بن. دیکھیں آپ کے معاشرتی رویے ہوتے ہیں, مزاج ہوتے ہیں, اس کے حساب سے آپ کا ہوتا ہے. اچھا میں ایک اور دیکھیں, یہ میں صرف ایک وضاحت سے اس وضاحت سے کہ میں اسی لیے کہتا ہوں بارہا اللہ اور اس کے رسول کی قسمیں کھا کے لوگوں کو یقین دلا رہا ہوں کہ اس میں اسی لیے میں اس بات سے اعتراض کر رہا ہوں کہ میں آؤں گا یا میں کوئی عہدہ رکھوں گا یا میں کوئی فیصلہ سازی کا اختیار رکھوں گا. آپ کو ایک ایکول پلیٹ فارم دینا پڑے گا اس ملک کے نوجوانوں میں, جس میں نہ منصور علی خان ہو, نہ اقرار الحسن اس کے کسی عہدے کے امیدوار ہوں, نہ اس کے کسی عہدے پر ہوں. اسی لیے میں بار بار یہ کہہ رہا ہوں کہ پارٹی لانچ نہیں کر رہا, میری پارٹی نہیں ہوگی, تاکہ وہ سارے نوجوان آپس میں کمپیٹ کریں اور ان میں سے ایک بچہ یا ایک نوجوان پریزنٹیبل اچھا بولنے والا. بڑی اچھی بات ہے, تجربات ہونے چاہیے. سر یہ تجربہ ہو چکا ساری دنیا میں, پھر تجربہ یار اتنا انہوں نے بیٹھ کے تجربے کا نام انڈیپینڈنٹ تجربہ لوگوں کی طرف سے نہیں, عوامی تجربہ ہے نا, یہ کوئی کریٹ کیا ہوا تجربہ آپ کو لگ رہا ہے؟ نہیں مجھے نہیں, کیونکہ انہوں نے بھی تھوڑی دیر پہلے اس قسم کا سوال وہ تو ہم جو ہے وہ کون کر رہا ہے اسپیکولیٹ, وہ ہم تو تجربات کے ڈسے ہوئے ہیں نا, وہ اس لیے ہمیں ہمیں شک پڑ جاتا ہے. آپ کو اس آئیڈیا کے اندر بھی ایک تحریک نظر آ رہی ہے. لیکن یہ تجربہ نہیں ہے, یہ ساری دنیا میں ٹیسٹڈ اینڈ ٹرائیڈ ہے. ہر پولیٹیکل پارٹی ساری مہذب جمہوری جماعت ملکوں کے اندر ایسے ہی چل رہی ہے. ہم نہیں چل سکتا, ہمارے یہاں پہ یہ نظام کیوں نہیں چل سکتا؟ نہیں, وہ جس طرح سمینا کہہ رہی تھی کہ سماجی رویے بدلنے ہوں گے, ہم تو گلی کا ایک جو چودھری ہوتا ہے جو تگڑا ہوتا ہے, ہم تو اس کے سامنے نہیں بات کر پاتے. یہی تو بدلنا ہے سر. ایک جملہ مجھے یاد ہے, وہ میں ایک دفعہ پولیٹیکل جو الیکشنز وغیرہ تھے تو ایز اے رپورٹر میں کور کر رہا تھا, تو ایک جگہ کے اوپر نا ایک وہ کینڈیڈیٹ تھا, اس نے یہ کہا, اس نے کہا نہ میرے پاس گاڑی ہے, نہ میرے پاس بنگلہ ہے, نہ میرے پاس کوئی نوکر چاکر ہے, کچھ بھی نہیں ہے. تو وہ ساتھ ہی ووٹر بیٹھا تھے, تیرے کو کچھ نہیں ہے تو سانو کی دینا. یہ تو مائنڈ سیٹ ہے یہاں پہ لوگوں کا. چینج اٹ انشاءاللہ. منصور, جو بھی عمران بھائی نے بات کی نا کہ جو سماجی رویے یہ بدلنا شروع ہو چکے ہیں. دیکھیے ایک ٹائم تھا ہمارے معاشرے میں جب ہم یہ سوچ بھی نہیں سکتے تھے کہ کوئی الیکٹیبلز کبھی جو ہے وہ نہیں جیت پائیں گے, یا کبھی ہم یہ سوچ بھی نہیں سکتے تھے کہ کوئی پارٹی بغیر نشان کے جیت پائے گی. کبھی ہم یہ سوچ بھی نہیں سکتے تھے کہ ایک ایسا شخص جس کا اپنا ذاتی مکان نہیں ہے وہ بھی کبھی وزیر اعلیٰ بن سکتا ہے. نہ ہم یہ سوچ سکتے تھے کہ کوئی ISF کا لڑکا جو ایک غبار میں اٹی ہوئی چپل کے ساتھ ایک چھت پہ بیٹھا ہوا لکھ رہا ہے کچھ, وہ کل CM بنے گا. کہنے کا مقصد یہ کہ یہ کام شروع ہے, اور یہ جو معاشرتی رویے ہیں نا یہ گریجولی تبدیل ہوتے ہیں, یہ اوور نائٹ نہیں ہوتا کہ آج ایک دم ہم کہیں کہ جی. اب آپ دیکھیے آپ کی جو اس وقت یوتھ ہے وہ ماشاءاللہ کتنی تیزی سے سیاست کی طرف رغبت رکھتی ہے. آپ جا کے لوگوں سے یونیورسٹیز میں ملتے ہیں, کتنی اویئرنیس آ رہی ہے لوگوں. ناظرین ویسے میں یہ بات کر رہی ہیں, ہم نے آج ہی ایک اسپیشل شو جو ہے وہ ریکارڈ کیا ہے یونیورسٹی میں, اور اگلے ہفتے آپ دیکھ سکیں گے وہ. جی تو وہ اویئرنس میں یہ کہہ رہی ہوں کہ آپ نے ابھی کیا کیا, ابھی آپ نے یہ کیا کہ آپ نے یوتھ کو ریلیونٹ کر لیا اپنے پولیٹیکل سسٹم کے ساتھ. اس کے بعد اب آگے وہ جو اویئرنیس کا معاملہ آ رہا ہے نا وہ آہستہ آہستہ آگے اسی طرح بڑھے گا. اب لوگ یہ بات کرنا شروع کریں گے کہ بھائی کیوں, بھائی یہ کیوں کہ صرف جس کے ساتھ اب عمران خان صاحب اللہ ان کو زندگی دے, لیکن ایک دور کے بعد جب وہ نہیں ہوں گے تو ان کا بیٹا کیا فرمایا آپ نے؟ خان صاحب کا ایک دور ہے نا, اس دور کے بعد یہ نوجوان نسل کیا کرے گی اس کی تیاری کی. دیکھیں وہ ایک پارٹی اگر ایسی دیکھے, نہیں اللہ ان کو زندگی تندرستی دے, میں نے تو پہلے کہا کہ اللہ ان کو زندگی صحت لیکن ہم نے دے, اگلے 10 20 25 30 سال انہوں نے اپنے پارٹی کو کوئی قاسم خان کے نام تو نہیں کر دیا نا. تو وہ اگر جب نہیں ہوں گے ان کی پارٹی میں یہی ISF کے لڑکے جو مینا خان ہے یہ بھی ISF میں تھے, مراد سعید ISF میں تھے, یہ سہیل آفریدی ISF میں تھے, میرا خیال ہے ادھر حسان نیازی ISF کے تھے. یہ سارے لوگ اس وقت جب آگے اوپر آ رہے ہوں گے تو انہی لوگوں کے ہاتھ میں کمان. شاندار. اگر یہ مان بھی لیا جائے کہ خان صاحب اللہ زندگی دے, اگین ان کے عہد ان کے دور کے بعد PTI بھی ایک الیکٹورل ڈیموکریٹک پولیٹیکل پارٹی بن جائے گی, تو بھی ایک سے زائد ڈیموکریٹک پولیٹیکل پارٹیز یا آپشنز ہونے میں کوئی حرج نہیں ہے. عمران صاحب اس کے کام کا آج سے آغاز کر دینا چاہیے. عمران صاحب آپ کے چہرے کے اوپر ایک عجیب سی جو ہے نا وہ مسکراہٹ ہے, آپ جیسے ان کو ہوپ محظوظ ہو رہے ہیں ساری. وہ کہہ رہے ہیں اصل گالے نے پتہ ہی نہیں ہے ایویں کتابی گلا کرن دے تسی کری جاؤ گلا. مجھے یہ اچھی باتیں ہیں, خواب دیکھنے چاہیے, اچھے خواب ہیں, اچھی باتیں, اچھی یہ چیزیں ہیں. تو بہرحال وہ جو بات کریں اقرار صاحب کے پولیٹیکل پارٹیز کو اپنا دیکھنا چاہیے, اچھی بات ہے. اگر نہیں دیکھیں گی تو مٹ جائیں گے, فارغ ہو جائیں گے. لیکن آپ کے خیال میں جو دو یہ بڑی جماعتیں ہیں جن میں خاندانی پالیٹکس کافی نظر آتی ہے, ان کو مشکلات پیش آ رہی ہیں اب اس قسم کے سیٹ اپس کے ساتھ؟ کس قسم کے؟ اقرار چیلنج دینے والے ہیں نا انہیں, یہ جو سیٹ اپس بن رہے ہیں
دیکھیں جو چیز اپنے آپ کو نئے دور اور نئے تقاضوں کے ساتھ ہم آہنگ نہیں کرتی وہ ختم ہو جاتی، پیچھے رہ جاتی ہے، وہ نہیں چلتی۔ عملی طور پہ تو ختم ہو گئے ہیں، ان کو بس اب وہ کلینکل موت ان کی واقع ہو چکی ہے، نہیں یہ میرا خیال ہے کہ یہ ذرا جذباتی ہو رہے ہیں، زیادہ کہہ رہے ہیں۔ اچھا تو لوکی ابھی پنجاب کے اندر آپ کے خیال میں شریف خاندان، سندھ میں بھٹو خاندان کو اسی طرح سپورٹ کریں گے؟ سکویز ہوتا جا رہا ہے، بس یہ ہو رہا ہے، ہو چکا ہے۔ دیکھیں یہ تو الیکشن میں پتہ چلے گا، آگے چل گیا نا سر 2024 تبھی تو غیر جماعتی انتخاب ہو رہے ہیں۔ 2024 میں ایک شریف خاندان اور ایک بھٹو خاندان ہی تو آیا۔ نہیں منصور صاحب، الیکشن کے بعد آپ نے پتا کیا میں کہنا ہے، حکومت کس کی ہے؟ ہاں وہی میں کہہ رہا ہوں نا، تو پھر کیسے پتا چلے گا؟ پاور ڈائنامکس جو ہیں وہ ہم ان کو دیکھ کے نہیں چلتے تو پھر کیا ہو سکتا؟ نہیں تو کیا کریں؟ تو یہ جس قسم کے خواب دیکھ اچھا رہے ہیں، نہیں وہ دیکھیں، اگر جو کچھ ہونا ہے ابھی جو اس وقت جو کریکٹر ہیں منظر نامے کے اوپر، انہوں نے اگر کچھ بہتری لے کے آنی تو وہی لا سکتے ہیں۔ اچھا، اور کوئی مجھے تو کوئی اس طرح کی آپ کو نواز شریف صاحب سے یہ امید ہے کہ وہ اس طرح نوجوانوں کے حوالے سے کہیں گے کہ ہاں بیٹا سسٹم بناؤ، ہم انٹرا پارٹی الیکشن کراتے ہیں اور جنید کی باری نہ آئے دوبارہ؟ ناظرین جیسا کہ آپ نے ویڈیو ملاحظہ فرمائی ہے، اس ویڈیو کو دیکھنے کے بعد اس ویڈیو کے اندر جتنی بھی گفتگو ہوئی ہے اس کے بارے میں آپ کی کیا رائے ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنی قیمتی رائے دیجیے، اور اگلی ویڈیو تک اپنے میزبان کو دیجیے اجازت۔ اللہ حافظ۔